रात देर तक जागने के बायस वो दिन चढ़े तक सोती रही और आंख खुली भी तो मोबाइल की आवाज से। इसने मुद्दी मुद्दी सी आंखें खोली और साइड टेबल पे रखे अपना पाकिस्तान वाला मोबाइल उठाकर देखा। वहां प्राइवेट नंबर कॉलिंग जलता बुझता दिखाई दे रहा था। उफ, ये फिर पीछे पड़ गया और इसे पता था कि जब तक वो फोन नहीं उठाएगी ना वो कॉल करता रहेगा। हेलो, इसने कोहनियों के बल उठते हुए फोन कान से लगाया। वेलकम बैक, कैसी हैं आप? वही धीमा खूबसूरत गंभीर लहजा। क्यों फोन किया आपने? आपकी दोस्त का सुना, अफसोस हुआ। आइंदा आपको कभी अफसोस हो या खुशी हो प्लीज फोन मत कीजिएगा। आप इतनी बदगुमान क्यों रहती हैं? आप अगले बंदे की बात क्यों नहीं सुनती? मुझे कहने तो दें जो मुझे कहना है। देखिए, मैं जानती हूँ आप कौन हैं, मैं ये भी जानती हूँ आप किसके बेटे हैं, और ये भी कि आपका मेरे खानदान से क्या इशू है। बात जो भी है ना, इसका मुझसे वास्ता नहीं है। आप आइंदा फोन करेंगे तो मैं नहीं उठाऊंगी। खुदा हाफिज। इसने जोर से बटन दबाकर फोन बंद किया और तकिए पे उछाल दिया। पता नहीं कौन सा गुनाह था कि वो शख्स इसके पीछे पड़ गया था और अब अपने साथ बहुत से मसले इसके पीछे लगा दिए थे उसने। शाम में फातिमा के बेहद इसरार और फिर नाराज होने की धमकी के बाद हया वो कामदार अनारकली फ्रॉक पहनने पर राजी हुई जो रंग के फर्क के साथ तमाम लड़कियों ने मेहंदी के लिए बनवाए थे। इसका कतन तैयार होने को दिल नहीं चाह रहा था, मगर फातिमा ने एक नहीं सुनी। जो हो चुका है हम इसे नहीं बदल सकते, और फिर लोगों को खुद पे तमस्खर करने का मौका क्यों दें। फ्रेश हो जाओ, वरना तुम्हारी ताई कोई ना कोई नया किस्सा बना देंगे। लंबा अनारकली फ्रॉक गहरे सब्ज रंग का था और इस पे दबके का सिल्वर काम था। साथ में सोनिया भाभी ने इसको अपना सब्ज और सिल्वर परांदा बांध दिया था कि सब लड़कियां परांदा पहनेंगी। सिल्वर टीका भी सोनिया भाभी ही ने इसकी पेशानी पर सजाया, मगर किसी भी किस्म के श्रृंगार के लिए वो कतन राजी नहीं थी। अच्छा, काजल तो डाल लो ना। सोनिया इसके साथ सीढ़ियों पर चलते हुए इसे काजल थमाना चाहती थी, मगर इसने चेहरा पीछे कर लिया और इस वक्त आया फुरकान के घर में थी। सीढ़ियों से नीचे लाउंज में हर तरफ रिश्तेदारों की चहल पहल थी। महविश और सैरिश की छोटी बहन सना कैमरा लिए इधर उधर भाग रही थी। इसका फ्रॉक सुर्ख रंग का था, सोनिया का अपना बरी का था हल्का गुलाबी। नहीं, रहने दे भाभी, इसने बददिली से चेहरा पीछे किया। चांदनी के गोल टीके ने धुले धुलाए चेहरे को सजा दिया था। सोनिया तासुफ से सर झटक कर गोया इस पे मातम करती सीढ़ियां उतर गई। इसने एक आखिरी निगाह दीवार पे आवेजा आईने पे डाली, कामदार सब्ज दुपट्टा कंधे पे डाला और दूसरा पल्लू बाएं बाजू से निकालकर आगे को कर लिया और पलटकर सीढ़ियां उतरने लगी। तभी इसने जिहां को देखा। वो सबसे ला ताल्लुक अपने मोबाइल पे कुछ पढ़ता सामने से चला आ रहा था। फातिमा इसके लिए 2-3 कुर्ते ले आई थी और इस वक्त उसने एक सादा सा कुर्ता जो है वो जेब तन कर रखा था, जिसके गले पे सुनहरे धागे का काम हुआ था। आस्तीन कोहनियों तक मोड़े वो शायद कोई मैसेज टाइप कर रहा था। वो सहज सहज कर बारीक हील से जीने उतरने लगी। टॉक्सम वाला वाक्य से नहीं भूलता था और आखिरी सीढ़ी पे थी जब जिहान ने सर उठाया। एक लम्हे के लिए रुक कर इसने देखा और इसकी तरफ आया। हया वो आखिरी जीने पे एक रेलिंग के साथ ठहर सी गई। मैंने सोमवार की फ्लाइट बुक करवा ली है। तुम्हारी बुक तो नहीं करवानी ना? तुम वापस नहीं जा रही, राइट? लाताल्लुक से अंदाज में वो महज काम की बात कर पूछे जा रहा था और उसके गले में आंसुओं का गोला अटकने लगा। नहीं, मैं वापस नहीं जा रही। अब्बा एक बार फैसला कर लें तो फिर वो नहीं बदलते। ओके। वो शाने उचकाते पलटने ही लगा था कि सना इसी पल कैमरा लिए इसके सामने। 1 मिनट जहाँ भाई, जहाँ खड़े हैं मैं आप दोनों की पिक्चर ले लूं। खुशदिली से कहते हुए इसने कैमरा अपने चेहरे के सामने किया। जहां ने जरा चौंक कर साथ खड़ी हया को देखा और फिर कदरे नागवारी से वो चंद कदम आगे को आया। सना जो फोकस कर रही थी ने जरा हैरान होकर कैमरे को चेहरे से नीचे किया। किसी की पिक्चर बनाने से पहले पूछ लेना चाहिए ना इससे। लब बींचते जरा दरिश्ती से कहकर वो आगे बढ़ गया। सना का रंग मान पड़ गया। इसका कैमरे वाला हाथ ढीला होकर पहलू में आ गिरा। इसने पलट कर राहदारी की सिम देखा जहां वो जाता दिखाई दे रहा था। वो दबे दबे गुस्से से सर झटक कर रह गई। मेरी तौबा, जो मैं इनकी तस्वीर बनाऊं या इनसे बात करूं? वो खफकी से बड़बड़ाती हुई आगे चली गई। हया ने उंगली की नोक से आंख का भीगा गोशा साफ किया और सर को खफीफ सी जुम्बिश देकर आगे बढ़ गई। इसके पास रोने के लिए बहुत से गम थे। हया ने मेहंदी का फंक्शन जाहिद अंकल के लॉन में चूंकि हो रहा था तो हया ने भी वो
اب وہاں جا رہی تھی کیونکہ ان کا لان کافی وسیع تھا، اس لیے یہ سب کچھ وہاں منعقد کیا گیا تھا۔ سوکناتوں سے صرف اوپر کی چھتیں بنائی گئی تھی، باقی اطراف کھلی تھی جہاں ہر سو دیواروں پر لڑیوں کی صورت میں بتیاں جگمگا رہی تھیں۔ سٹیج پہ رکھے لکڑی کے جھولے کو گیندے کے پھولوں سے آراستہ کیا گیا اور مہوش اس پہ کسی ملکہ کی شان کی سے بیٹھی تھی۔ اس کا انارکلی فراک باقی لڑکیوں کے برعکس 2 رنگا تھا، سرخ اور زرد۔ انہی 2 رنگوں کا پراندہ آگے کندھے پہ ڈال کر دوپٹہ سر پر ٹکائے وہ مسکرا کر بڑی پر اعتماد طریقے سے سب سے باتیں کر رہی تھی۔ اس اعتماد میں غرور کی جھلک تھی۔ وہ خوبصورت نہیں تھی مگر خوب سارا پیسہ اپنی تراش خراش پہ لٹانے کے بعد اب وہ بے حد پرکشش لگ رہی تھی۔ پہلو میں بیٹھا اس کا ماموکزاد عفان عام سی شکل کا کینیڈین نیشنل تھا، مگر سننے میں آیا تھا کہ وہ تازہ تازہ بے حد امیر ہوا ہے۔ ابھی یہ کہانی حیا نے پوری نہیں سنی تھی۔ وہ بالکل کونے میں رکھی ایک میز کے گرد کرسی پہ بیٹھ گئی۔ وہاں جگہ جگہ ایسے ہی میزوں کے گرد کرسیوں کے پھول بنے ہوئے تھے۔ کوئی اور وقت ہوتا تو وہ بھی اپنے سبز فراک میں ادھر ادھر خوش باش پھر رہی ہوتی، مگر آج وہ اتنی بیزار، اتنی اداس تھی کہ وہیں بیٹھی سب کو خالی خالی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ ہر طرف لڑکے لڑکیاں آ رہے تھے، جا رہے تھے۔ ثنا اپنا کیمرہ اٹھائے ماتھے پہ جھومتا ٹیکا سجائے ادھر ادھر اچھلاتی تصویریں کھینچتی پھر رہی تھی۔ سٹیج پہ سائمہ تائی کو مہوش کو مہندی لگانے کے بعد اب مٹھائی کھلا رہی تھی۔ ارم بھی وہی تھی اور اس کا انارکلی فراک ہلکا فیروزی رنگ کا تھا اور وہ کبھی وہ دوپٹہ گردن میں ڈال لیتی تو کبھی سر پر لے لیتی کہ خواتین اور مرد کا ایک ہی جگہ انتظام تھا اور تایا فرقان بھی آس پاس تھے۔ زاہد چچا روشن خیال تھے تو مہوش کے ماموں کا خاندان بھی آزاد خیال تھا، سو مہندی کا فنکشن مشترکہ رکھا گیا۔ البتہ ان کے خاندان کے لڑکے اور مرد ذرا الگ تھلگ چند میزوں پر براجما تھے کہ برائے نام ہی صحیح مگر پارٹیشن ہو ہی جائے۔ تایا فرقان اور سلمان صاحب سب وہیں تھے۔ وہ اس طرح بیٹھی پراندے کو آگے ڈالے غیر دلچسپی سے سب دیکھ رہی تھی۔ اس نے ایک سرسری نگاہ میں گرد و پیش کا جائزہ لے کر جہاں کو ڈھونڈنا چاہا تو وہ اس سے نظر آ گیا۔ وہ مردوں کی طرف تایا فرقان اور سلمان کے ساتھ کرسی پہ بیٹھا آستین آتن کونیوں تک موڑے خاصا لا تعلق سا بیٹھا تھا۔ یقیناً وہ بھی جی بھر کر بور ہو رہا تھا۔ وہ تلخی سے سر چٹک کر واپس سٹیج کو دیکھنے لگی جہاں اب فاطمہ مہوش کو مٹھائی کھلا رہی تھیں، ساتھ ہی ان کی جڑوا بہن سیرش بیٹھی مسکرا کر کیمرے میں تصویر کھینچ رہی تھی۔ اس کا انارکلی فراک پستی رنگ کا تھا۔ دونوں بہنوں کی شکل و صورت سمیت سب مختلف تھا، مگر بدلے بدلے یہ مغرورانہ انداز یکساں تھے۔ چونکہ ثنا چھوٹی تھی یا فطرتاً مختلف تھی سو اس نے یہ قبول نہیں کیا۔ اب ایسا بھی کیا ہوا کہ وہ دونوں اتنی اکڑتی پھریں، کسی سے پوچھیں اس کے اندر فطری تشدد جنم لینے لگتا نا۔ حیا ادھر بیٹھی ہو۔ ارم اپنا فیروزی کامدار دوپٹہ سر پہ ٹھیک سے جمائے اس کے ساتھ کرسی پر آ کے بیٹھی۔ کل کی نسبت اس کا رویہ قدرے دوستانہ تھا۔ ہاں تم سناؤ، تھک گئی ہو؟ ہاں بس تھوڑی سی۔ اچھا، وہ لہجہ سرسری بنا کر وہ بولی، فون فارغ ہوگا تمہارا؟ مجھے ذرا فضا کو کال کرنی تھی، کچھ نوٹس کا کہنا تھا، میرا فون خراب ہے آج کل۔ حیا نے گہری سانس کھینچ کر خارج کی تو ارم نے اس سے اس کا فون لے لیا۔ ہاں فون فارغ ہے، جب چاہے لے لو، مگر کریڈٹ ختم ہے، جب سے آئی ہوں ڈلوایا ہی نہیں ہے۔ دوپہر سے ظفر کو ڈھونڈ رہی ہوں کہ وہ ملے تو اس کو بھیج کر کارڈ منگوا لو۔ اس نے تایا فرقان کے کل وقتی کک کا نام لیا، گو کہ یہ سچ نہیں تھا اور کریڈٹ اس نے صبح ہی ڈلوایا تھا، مگر وہ ارم کو فون نہیں دینا چاہتی تھی۔ اچھا، اماں کا فون فارغ ہو لے آؤں؟ رہنے دو، میں بعد میں ابا سے بات کر لوں گی، میرا فون ریپیئرنگ کے لیے گیا ہے نا۔ خیر تم سناؤ، ترکی میں سب ٹھیک ہے؟ بس وہاں کی تو اب دنیا ہی بدل گئی ہے، مگر اسے چھوڑو، یہ بتاؤ مہوش سیرش کے انداز نے بدلے ہوئے کیوں لگ رہے ہیں؟ دماغ خراب ہو گیا ان دونوں کا۔ ارم سرگوشی کہتے ہوئے ذرا قریب کھسکی۔ یہ جو عفان صاحب ہیں نا، جن کو میں اپنا ڈرائیور بھی نہ رکھوں، انہوں نے کینیڈا میں کسی ریالٹی شو میں حصہ لے کر $1.5 ملین جیتے ہیں اور تب سے ان کی جوبن بدل چکی ہے۔ سنے دونوں ہنی مون پہ یورپ کے ٹور پر جا رہے ہیں۔ ارم کے لہجے میں نہ حسد تھا نہ رشک، بس وہ اکتائی ہوئی لگ رہی تھی۔ تبھی میں کہوں۔ ارم کچھ دیر مزید اس کے پاس بیٹھی اور پھر اٹھ کر چلی گئی۔ حیا کو اگر کسی نے سٹیج کی طرف بلایا تو بھی وہ نہیں گئی اور اصرار بھی کسی نے نہیں کیا۔ اس کے صدمے سے سب واقف تھے، مگر اس کی دوست کے غم میں کسی نے اپنا کام نہیں چھوڑا تھا اور کسی سے وہ ایسی توقع کر بھی نہیں سکتی تھی۔ پھر بھی دل پر ایک بوجھ تھا۔ کتنی بے حس تھی نا یہ دنیا، کیسے لمحوں میں لوگوں کو ختم ہو جاتے ہیں اور یہاں کسی کا کچھ نہیں بگڑا، سب کام جاری و ساری ہیں۔ ایک دم سے بجلی غائب ہو گئی، ساری بتیاں گل ہو گئیں، ہر طرف اندھیرا اور سناٹا چھا گیا، صرف کیمرہ مین کے کیمروں کی فلیش لائٹس کی روشنی رہ گئی تھی۔
پھر مایوسی غصے بھری مسل سی آوازیں بلند ہوئیں. موبائل کی ٹارچز آن ہوئیں. کسی نے بھاگ کر برآمدے کے یو پی ایس کی ٹیوب لائٹ جلائی تو مدھم سفید روشنی برآمدے میں آ گئی. رضا، فروغ اور داور، ان کو ان کی ماؤں نے آوازیں دی. جنریٹر آٹومیٹک تھا، پھر کیوں نہیں چلا؟ کوئی تو جنریٹر چلائے. لڑکے بھاگ کر برآمدے میں آئے اور فروخ نے جلدی سے آگے بڑھ کر جنریٹر چلانے کی کوشش کی، مگر اس کا انجن مردہ پڑا ہوا تھا. اچھے بھلے فنکشن میں بدمزگی ہو گئی تھی. ہر طرف بے چینی اضطراب بڑھ گیا تھا. ہر میز پہ ایک ٹمٹماتی موبائل کی ٹارچ جگمگا رہی تھی. پتہ نہیں ابا، نہیں چل رہا. داور بھائی نے بھی 2-3 دفعہ کوشش کی مگر بے سود. وہ ہاتھ جوڑ کر مایوسی سے کہتے ہوئے کھڑا ہو گیا. ابا اور تایا فرقان بھی برآمدے کے ستونوں کے پاس آ کر کھڑے ہو گئے. حیا کی میز چونکہ برآمدے سے بہت قریب تھی سو وہ گردن موڑ کر بیٹھی سب کچھ دیکھ رہی تھی. جاؤ میکینک کو بلا کر لاؤ اور دوسرے جنریٹر کا بندوبست کرو جلدی. تایا فرقان نے برہمی سے ڈانٹتے ہوئے اپنے بیٹوں کو دوڑایا. کوئی ادھر بھاگا تو کوئی ادھر. ہر طرف ایک شرمندگی اور بیزاری پھیل گئی. وہ ایک کوہنی میز پر ٹکائی تھوڑی ہتھیلی پہ رکھی گردن ترچھی کر کے برآمدے کو دیکھنے لگی جہاں مدھم سی روشنی میں رکھا جنریٹر دکھائی دیکھ رہا تھا. قریب ہی تایا فرقان اور سلمان صاحب کھڑے تعصب سے آپس میں باتیں کر رہے تھے. دفعتاً وہ ذرا چونکی. وہ چونکی کیونکہ جنریٹر کے بالکل پیچھے اب وہ گردن جھکائے جائزہ لے رہا تھا. وہ کون؟ جی ہاں. پھر سر اٹھایا اور متلاشی نظروں سے ادھر ادھر دیکھا. قریب سے افراتفری کے عالم میں ثنا اندر جاتی دکھائی دی. اس نے ثنا کو آواز دی. وہ ٹھٹک کر رہ گئی. اس نے کچھ کہا تو ثنا نے ذرا اچنبے سے اس بات میں سر ہلا دیا اور اندر چلی گئی. چند لمحوں بعد واپس آئی تو چھری، پیچکس اور ایسی چند چیزیں اس کے ہاتھ میں تھیں. جی ہاں کے ساتھ وہ سب کچھ رکھ کر خود بھی وہیں کھڑی ہو گئی. وہ جنریٹر کا کور اتارا تھا تبھی تایا فرقان کی نگاہ اس پہ پڑی تو وہ چونکے. وہ بغیر اپنے کرتے کی پرواہ کیے زمین پر بیٹھا جنریٹر میں ہاتھ ڈال کر کچھ دیکھ رہا تھا. تایا فرقان کی نگاہوں کے تعقب میں سلمان صاحب نے بھی اس کی طرف دیکھا. فیول والو میں کچھ پھنس گیا ہے، ابھی صاف ہو جائے گا. اس کی آواز مدم مدم سی حیا تک آ رہی تھی. ثنا بہت حیرت، بہت متاثر کن سی کھڑی اس کو دیکھ رہی تھی جو بالکل کسی ماہر میکینک کی طرح مہارت سے تاریں ادھر سے ادھر کر رہا تھا. چونکہ ہر سو اندھیرا تھا اور روشنی صرف برآمدے میں تھی سو برآمدے کا منظر سارے منظر پہ چھانے لگا. لڑکیاں اور رشتہ دار خواتین مڑ مڑ کر اس کی طرف دیکھ رہی تھیں. ماحول پہ چھائی ہوئی بے چینی ذرا کم ہونے لگی تھی. اس نے کور واپس ڈالا. اس کے ہاتھوں پہ کالک لگ گئی تھی. پھر اس نے جنریٹر کا لیور کھینچا اور پیچھے کو ہٹا تو ساتھ ہی ایک دھماکے سے ساری بتیاں روشن ہو گئی. اتنی تیز روشنی سے حیا کی آنکھیں لمحے بھر کو چندھیا گئیں. اس نے بے اختیار انہیں میچ کر دھیرے دھیرے کھولا. ثنا خوشی اور تشکر سے کچھ کہتے ہوئے چیزیں اٹھا رہی تھی. وہ ہاتھ جھاڑتے ہوئے اٹھ رہا تھا. ثنا نے اس کے ہاتھوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اسے کچھ کہا تو وہ اسی سنجیدگی سے سر ہلا کر اندر چلا گیا. ثنا بھاگ کر اس کے پیچھے گئی. سلیمان صاحب جو قدرے دم بخود سے کھڑے تھے ذرا سنبھل کر واپس مڑے اور وہ متاثر ہوئے تھے. وہ اس تاثر کو چھپانے کی ناکام کوشش کرتے رہے تھے. حیا مسکراہٹ دبائے واپس سیدھی ہو کر بیٹھ گئی تھی. جس شخص نے اندھیروں میں روشنیاں بکھیری تھی نا، اس سے سبھی متاثر تھے. البتہ وہ جانتی تھی کہ ابا نے کبھی یہ توقع نہیں کی ہوگی کہ جہاں یوں زمین پر بیٹھ کر جنریٹر کھولنے لگ جائے گا. اس کے دل میں ایک بے پایا سا فخر جاگا. اس کی اور یقیناً ثنا کی بھی خود ساختگی، خفگی اب کہیں نہیں تھی. مہمانوں کے لیے ریفریشمنٹ تھی اور ان کے جانے کے بعد گھر والوں کے لیے کھانے کا انتظام تھا. جب مہمان چلے گئے اور صرف وہی لوگ رہ گئے تو لان میں خواتین کا کھانا لگا دیا گیا جبکہ مردوں کا انتظام اندر تھا. مرد حضرات اور لڑکے وغیرہ اٹھ کر اندر چلے گئے اور لان اب خالی ہو گیا تھا. وہ 5 کزن اس وقت سٹیج پر جھولے رکھا ہوا جھولا اور 7 کرسیوں پر آ بیٹھے تھے. مہوش تھوڑی دیر بیٹھی پھر میں آرام کروں گی کہہ کر نزاکت سے اپنا فراک سنبھال کر اندر چلی گئی. جی ہاں بھائی نے تو کمال کر دیا. ثنا اپنی ہیلز اتار کر دکھتے پیروں کو ہاتھ سے سہلا رہی تھی. میں نے تو ان سے کہہ بھی دیا کہ جی ہاں بھائی میں نے آپ کو پاس کر دیا. سچ ہے آپی، آپ کے فیانسی بہت سمارٹ ہیں. اچھا. وہ پھیکا سا مسکرائی تھی. ان فیانسی صاحب کو تو شاید خود بھی اپنی منگنی کا علم نہیں ہے. سلوک دیکھا ہے ان کا حیا کے ساتھ. ارم جو قدرے بیزار بیٹھی تھی تنک کر بولی. اور جب فروغ بھائی میکینک کو لا ہی رہے تھے تو کیا ضرورت تھی بھرے مجمع میں الیکٹریشین بننے کی. لوگ بھی کیا سوچتے ہوں گے کہ ترکی سے یہی سیکھ کر آئے ہیں. ثنا کے تو تلوؤں پہ لگی، سر پہ بھجی. ارم آپی بات سنیں، سمی بھائی کو الیکٹریشین لانے میں پون گھنٹہ تو لگ ہی جانا تھا جبکہ جہاں بھائی نے 6-7 منٹ میں سارا مسئلہ حل کر دیا. اور رہی بات امیج کی تو کیا ہی بات ہے، لوگ تو امپریس ہوئے ہی ہوں گے.
हाँ बहुत इम्प्रेस हुए होंगे कि हमारा टर्किश कजन बावर्ची होने के साथ साथ मैकेनिक भी है। इरम बड़े तमस्खर से हंस कर उठ गई। सना ने गुस्से भरी निगाहों से गर्दन मोड़कर इसको जाते हुए देखा। इरम आपी बीना हर वक्त मिर्चें ही चबाई रखती हैं। अच्छा जाने दो, इसकी तो आदत ही ऐसी है। तो मुझे आज की पिक्चर्स दिखाओ और इसके बाद खाना खाएं, इसने कहा तो सना हिलाती हुई उठ खड़ी हुई। वो दोनों साथ साथ चलती अंदर आ गए। लाउंज में सारे मर्द हजरात बैठे हुए थे। जहां भी इधर था एक सिंगल सोफे पे बैठा वो गौर से दावर भाई की बातें सुन रहा था और वो अपने मखसूस अंदाज में बाआवाज बुलंद कुछ कह रहे थे। वो दोनों तेज तेज चलती लाउंज के सिरे पे बने दरवाजे तक आई। वो बाहर खड़ी रह गई जबकि सना ने धीरे से दरवाजा खोलकर अंदर झांका। वो महविश का कमरा था जिसके अंदर सना का कैमरा था। नाइट बल्ब की मध्यम रोशनी में बेड पर लेटी आंखों पे दोनों हाथ रखे महविश नजर आ रही थी। सना दबे कदमों के साथ अंदर गई और ड्रेसिंग टेबल से कैमरा उठाया। आहट पे महविश ने बाजू उठाया। क्या है सना, सोने दो मुझे। सॉरी आपी, बस जा रही हूँ। एक तो महविश आपी भी ना, वो जरा खफकी से कहती इसके साथ किचन की जानिब बढ़ गई। एक दफा फिर लाउंज से गुजरकर वो दोनों किचन में आई थी। हया जानती थी कि वो बिना मेकअप के भी इतनी खूबसूरत लग रही है कि इसके बहुत सारे कजन्स ने निगाहों का जाविया मोड़कर इसे जरूर देखा होगा। अलबत्ता वो जिसके देखने से इसको फर्क पड़ता है बस उसने नहीं देखा होगा। वो वैसे ही दावर भाई की तरफ मुतवज्जो था। वो दोनों अब किचन काउंटर के साथ टेक लगाए खड़ी सना के हाथ में पकड़े कैमरे की चमकती स्क्रीन पे गुजरती तस्वीर देख रही थी जिन्हें सना ने अंगूठे से बटन दबा दबा कर आगे बढ़ाती जा रही थी। तभी धाड़ से दरवाजा खुलकर बंद होने की आवाज आई। इन दोनों ने चौंक कर देखा। दावर भाई, ये क्या तमाशा है? वो जब्त खोकर चिल्लाने वाली महविश थी। लम्हे भर को तो दोनों साकित रह गई, फिर एकदम से दौड़ कर चौखट तक आई। लाउंज में जैसे सबको सांप सूख गया था। सब शशदा रहकर महविश को देख रहे थे जो अपने कमरे के दरवाजे के आगे खड़ी कमर पे हाथ रखे चिल्ला रही थी। ये कौन सी जगह है तकरीर करने की? किसी को मेरा एहसास ही नहीं है कि मैंने आराम भी करना है। कल सारा दिन मेरा पार्लर में गुजरेगा मगर आप तो मेरे सर पर चीख रहे हैं। आपको आहिस्ता बोलना तो आता ही नहीं है। हद हो गई है। वो पैर पटक कर वापस मुड़ी और पीछे धाड़ से दरवाजा बंद किया। लाउंज में यकदम मौत का सन्नाटा छाया गया। सबको ऐसे लगा कि बयान से बाहर था। फिर एकदम जी हाँ उठा। दावर फरोख, मुझे घर ड्रॉप कर दो या मैं तुम में से किसी की कार ले जाऊं? वो तने नकूश के साथ बहुत कतियत से पूछ रहा था। इसके सवाल पे सुलेमान साहब, ताया, फुरकान और इनके तीनों बेटे एक झटके से उठे। वो जवाब सुनने के लिए नहीं रुका, तेजी से बैरूनी दरवाजे की जानिब बढ़ गया। वो सब इसकी मैयत में बाहर निकले। जरा परेशान से जाहिद चचा और रजा भी इनके पीछे लग गए। महविश आपी, आई कांट बिलीव दिस। सना ने बेहद तहैयर से नफी में सर हिलाया। इसकी आंखें डुबडुबा गईं। हया ने अफसोस से इसे देखा, फिर खाली पड़े लाउंज को देखा। अब्बा लोग बहुत गुस्से में गए। मुझे लगता है वो अभी हमें चलने को कहेंगे। इसी पल इसका फोन बजा। अब्बा कॉलिंग। इसके बाहर पहुंचने का बुलावा आ गया था। सॉरी सना। इसने बेबसी से शाने उचकाए, फिर इसका कंधा थपथपाया। कल शादी के फंक्शन तक सबका गुस्सा उतर चुका होगा, फिक्र ना करना। अच्छा कहकर वो तेजी से बाहर लपकी थी। सब सोने के लिए जा चुके थे और वो अपने कमरे में आईने के सामने खड़ी परांदे को उलट पलट कर देख रही थी। सोनिया ने काफी सख्ती से बांधा था, गिरा खुल ही नहीं रही थी। बिलाखर बरामदा छोड़कर इसने पेशानी पर झूलते टीके को खींचकर छुआ था कि दरवाजे पे दस्तों को इसने टीका छोड़ा और फिर हैरत से दरवाजे को देखती गई। अम्मा अब्बा तो सोने चले गए। फिर इसने दरवाजा खोला तो सामने जिहां खड़ा था। सॉरी, तुम सो तो नहीं रही थी? स्याह ब्लाउज के ऊपर आधी आस्तीनों वाली सफेद टी शर्ट पहने वो पहले वाला तुर्की वाला जिहां लग रहा था। नहीं, तुम बताओ खैरियत? हाँ, अभी लाउंज में बैठा था तो वो फुरकान मामू की बेटी आई थी। इरम? हाँ वही। तुम्हारा फोन और पर्स मेज पे रखा था और इसने फोन उठाकर मुझसे कहा कि इसे कॉल करनी है, अभी 5 मिनट में फोन ला देगी। मगर अब इसने कलाई देखी, अब 20 मिनट होने को है मगर वो वापस नहीं आई। मैंने सोचा तुम्हें बता दूं। उफ, तुमने इसे मेरा फोन क्यों दिया? जवाबन जिहां ने बेचारगी से शरने चुकाए। इसने मुझसे इजाजत मांगी, मैं इसे कैसे रोक सकता था? मुझे तो फुरकान मामू की फैमिली से वैसे ही डर लगता है। क्यों? क्योंकि वो सुर्ख मिर्ची का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करते हैं। वो गहरी सांस लेकर बोला तो वो बेख्तियार हंस दी और ये तुर्की से आने के बाद पहली दफा थी जब वो यूं पूरे दिल से हंसी थी। सुर्ख मिर्ची का इस्तेमाल हमें भी आता है। तुम इधर ही ठहरो, मैं जरा इरम से फोन लेकर आऊं। और आज तो वैसे ही इरम की तरफ से इसके बहुत सारे हिसाब इकट्ठे हो गए। अच्छा, मैं इंतजार कर रहा हूँ। वो मुस्कुराकर कहता हुआ सोफे पर बैठ गया और वो बाहर चली गई।
ताया फुरकान के लाउंज में सभी मौजूद थी सिवाय इरम और सोनिया के। ताया अब्बा बहुत ही मलाल अंदाज से नफी में सारे लाते कुछ कह रहे थे। शायद आज वाले वाक़े का तस्करा जब हया को आते देखा तो बोले, आओ आओ बेटा, और साथ में उन्होंने मुस्कुराकर अपने सोफे पर बैठने का इशारा किया और फिर सोनिया को आवाज दी, सोनिया हया की चाय भी ले आना। जी अच्छा अब्बा। नहीं ताया अब्बा, मैं चाय नहीं पीऊंगी, बस अब सोने ही जा रही थी, वो बेतकल्लुफी से कहती हुई ताया अब्बा के साथ सोफे पर आके बैठी। इनकी घरेलू सियासतें और वक्ती तंदोते की बातें एक तरफा, ताया फुरकान इससे प्यार भी बहुत करते थे और आज महविश की बदतमीजी पे जहां वो दुखी थे वहां इन्हें हया की कदर भी आई। अब्बा सो गए तुम्हारे? जी कब के, मैं बस जरा इरम से फोन लेने आई थी। फोन क्यों? ताया वो बुरी तरह चौंके और साथ में साइमा ताई भी ठिठक कर इसे देखने लगी। इरम को कोई कॉल करनी थी तो वो मेरा फोन ले गई, मगर अभी मुझे अपने फ्रेंड को मैसेज करना है तो सोचा फोन ले आऊं। ताया के चेहरे का रंग फौरन ही बदल गया, नरमी की जगह सख्ती ने ले ली। इरम, उन्होंने बुलंद आवाज में पुकारा। जी अब्बा। वो दुपट्टा संभालती हुई भागती हुई आई, मगर हया को देखकर इसके रंग एकदम से फक हो गया। हया का फोन इसे वापस दो। ताया ने इसे कड़ी निगाहों से घूरते हुए बड़े जब्त से कहा, जी वो फिजा को मैसेज करना था तो वो हकला गई। ताया इतनी शोला बार निगाहों से उसे देख रहे थे कि वो रुकी नहीं, उल्टे कदमों वापस मुड़ी और चंद ही लम्हों बाद फोन लाकर हया को थमाया और साथ ही एक कीना तोज निगाह इस पर डाली, गोया कच्चा चबा चाहती, और जवाबन सादगी से मुस्कुराई। थैंक यू, मैं चलती हूँ, आप लोग चाय एंजॉय करें। और फोन लेकर वो वहां से उठाई, और वो जानती थी अब चाय उन्होंने खाक एंजॉय करनी है। वापस लाउंज में आते हुए इसने मोबाइल का लॉग चेक किया तो मैसेज और कॉल लॉग बिल्कुल क्लियर था, सारा कॉल रिकॉर्ड गायब। इरम की बच्ची, इसे इरम पे बेपनाह गुस्सा आया था। कॉल रिकॉर्ड में मौजूद तमाम नंबर इसके पास महफूज ही थे, अलबत्ता जब वो तुर्क फोन रेस्टोरेंट में छोड़ आई थी बयूक अदा जाने से कबल तो इसके इसी पाकिस्तानी मोबाइल पे अब्दुर्रहमान पाशा का फोन आया था। इसका नंबर इसने महफूज नहीं किया था, वो बस कॉल लॉग्स में पड़ा रह गया था और अब वो मिट चुका था। खैर चलो, इसने कौन सा कभी ARP को फोन करना था। जी हाँ, सोफे पे इसी तरह बैठा था, इसे आस्था देख के कैसे मिले? मिर्चों के इस्तेमाल से। इसकी निगाहें हया के हाथ में पकड़े मोबाइल पर थी। नहीं जी हाँ, शक्कर के इस्तेमाल से भी बात बन जाती है, हम वहाँ मिर्चें ज़ाया नहीं करते होते जहाँ शक्कर से काम बन जाए। वैसे पाकिस्तान के लोग दिल के बहुत अच्छे हैं। एक कज़न बगैर पूछे फ़ोन उठा ले जाती है, एक बहुत ही इज्जत से खाना खिलाने के बाद घर से निकाल देती है, और एक खाना पूछती भी नहीं है। ओ खुदाया, इसने माथे को हाथ लगाया। तुमने खाना नहीं खाया? कहाँ खाता, वहां तो अभी लगा ही नहीं था, और यहाँ घर की खवातीन ने पूछा ही नहीं। वो इसकी बात मुकम्मल होने से कबल ही भागकर किचन की तरफ आई और फ्रिज खोल कर देखा, आज खाना वहां भी नहीं था, किसी ने कुछ बनाया ही नहीं था। हमारे यहाँ रात का सालन अगले दिन कोई नहीं खाता। ठहरो, मैं अंडे बना देती हूँ। इसे याद आया खाना तो इसने भी नहीं खाया था, मगर इसे इतनी भूख नहीं थी। अंडों का खाना खोला तो अंदर अंडे 2 ही थे। इसे बेपनाह शर्मिंदगी हुई, इन 2 अंडों से तो कुछ नहीं बनेगा। इसने खिफ़त से कहते हुए फ्रिज का दरवाजा बंद किया। जिहान ने जैसे इस पे अफसोस करते हुए सर नफी में हिलाया। तुम्हें शायद भूल गया है कि तुम इस्तांबुल के बेहतरीन शेफ्स में से एक से बात करी हो। आराम से बैठो इधर कुर्सी पे, मैं खुद बना लूंगा सब कुछ। इसने अपना सिल्वर स्मार्टफोन मेज पर रखा और फिर आगे बढ़कर फ्रिज, फ्रीजर, कैबिनेट्स, हर चीज खोलकर अला बला चीजें निकालने लगा। फ्रोजन कीमा, पास्ता का पैकेट, जमे मटरों का लिफाफा, सॉसेजेस, सब्जियों के खाने से चंद सब्जियां, वो तमाम चीजें काउंटर पे जमा करता जा रहा था। तुम इस वक्त पास्ता बनाओगे? हाँ, और मुझे कुकिंग के दौरान टोकना मत, मैं बहुत बुरा मनाता हूँ। मुस्कुराते वो सब्जियां धो रहा था। और तुम्हारा बुखार कैसा है? अब ठीक है। इसने खुद ही अपना माथा छुआ, वो कल की निस्बत कदरे ठंडा था। वैसे मुझे हैरत जाहिद मामू और इनके बेटे पर है, इस लड़की ने इतनी बदतमीजी की और उन्होंने से कुछ नहीं कहा। वो वाकईतन हैरत में सब्जियां कटिंग बोर्ड पर रख कर कटाकट काट रहा था और इसके हाथ मशीनी अंदाज में चल रहे थे। इसकी एक दिन के बाद रुखसती है, शायद वो इसका दिल बुरा नहीं करना चाहते, मगर इसने बहुत मिसबिहेव किया है। अब वो फ्राइंग पैन में जरा सा तेल गर्म होने के लिए रख रहा था। असल में इसके फियांसी ने किसी कैनेडियन रियलिटी शो में 1.5 मिलियन जीते हैं। इस पे इसका दिमाग 7वें आसमान पे है और वो जमीन पे बगैर दिमाग के घूम रही है। कैनेडियन शो में $1.5 मिलियन, ये बहुत अच्छी कवर स्टोरी है। इसने जरा सा हंसकर सर झटका। साथ ही वो फ्राइंग पैन में फ्राई होती हुई सब्जियों को बगैर
کفگیر سے ہلانے کے فرائنگ پین کا ہینڈل پکڑے دائیں بائیں تو کبھی اوپر نیچے ہلا رہا تھا. سبزیاں چند انچ اوپر کو اڑتی اور پھر واپس آ کر پین میں آ گرتی. کیا مطلب؟ اس نے ناسمجھی سے دیکھا. اگر کسی پاکستانی نے کینیڈین شو میں اتنی خطیر رقم جیتی ہوتی تو میڈیا ہر جگہ آ چکا ہوتا. مجھے تو وہ لڑکا شکل سے ہی کرمنل لگتا ہے. تازہ تازہ آئی ہے, بلیک منی کو وائٹ کرنے کے لیے کور بنایا ہو اور کیا. اچھا, اسے تعجب ہوا. اس نہج پہ تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا. البتہ کرمنل سے اسے کچھ یاد ہے. جی ہاں, تمہارے ریسٹورنٹ پہ جو حملہ ہوا تھا اس کو کچھ پتا چلا؟ نہیں. وہ گردن ترچھی کیے ساس کی بوتل میں پین میں انڈیل رہا تھا. حالانکہ میری استنبول میں کسی سے کوئی دشمنی نہیں. کبھی امکان ہے کہ کسی اور کے دھوکے میں ان لوگوں نے میرا ریسٹورنٹ الٹ دیا. ایک دشمنی تو خیر اب اس کی بن چکی تھی, مگر وہ خود اس سے واقف نہیں تھا. تم تو کہتے ہو کہ استنبول میں کوئی ایسا کرائم کا سین نہیں. خیر اب اتنے برے حالات نہیں ہیں, اور ڈارک سائڈ تو ہر شہر کی ہوتی ہے نا. وہ چولہے کے سامنے کھڑا تھا, اس کی طرف پشت کیے ہوئے پین میں قیمہ بھون رہا تھا. قیمے اور شملہ مرچ کی بھینی بھینی اشتہا انگیز سی مہک سارے کچن میں پھیلنے لگی. اس کی گمگشتہ بھوک یکدم سے جاگ اٹھی تھی. تمہیں یہاں پاکستان آ کر اچھا لگا؟ جی ہاں. وہ کچھ نہیں بولا. اس نے پھر سے پوچھا, تمہیں پاکستان آ کر کیسا لگا؟ جی ہاں اچھا لگا, بلکہ بہت اچھا لگا. مگر فرقان ماموں کی باتیں, میں نے تو خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میرے رشتہ دار اتنی تیکھی باتیں بھی کر لیتے. اس نے جھرجھری لے کر سر جھٹکا. آج وہ سارا دن تایا فرقان کی کمپنی میں رہا تو یہ رد عمل فطری تھا. وہ اتنے تیکھے نہیں ہیں, وہ بہت پیارے ہیں, مگر ہم لوگوں سے بس ان کے اپنے نظریات ہیں, مختلف ہیں, جو اتنے سخت ہیں کہ اگر کوئی ان پر پورا نہ اترے تو وہ اس کی گریڈنگ بہت نیچے کرتے ہیں. whatever. وہ اب ابلی پاستا کے پتیلے میں قیمہ اور ساس انڈیل رہا تھا. پھر ان کو اچھی طرح مکس کر کے اس نے دم پہ رکھ دیا اور سنک کی ٹوٹی کھول کر اب وہ ہاتھ دھونے لگا تھا. وہ سمجھی اب اس کے پاس آ کر بیٹھے گا, مگر وہ ہاتھ دھو کر اب سارا پھیلاوا سمیٹنے لگا. جھوٹے برتن, سبزیوں کے چھلکے, خالی شاپر, اور وہ جلدی سے اٹھی. میں کر دیتی ہوں, پلیز تم بیٹھی رہو, جتنی پھوڑ تم ہو میں جانتا ہوں. اگر تم نے میری مدد کروائی تو 2 گھنٹے لگ جائیں گے, جبکہ میں اکیلا کروں گا تو صرف 2 منٹ لگیں گے. ٹھیک ہے, خود ہی کرو, وہ قدرے خفگی سے کہتی ہوئی دوبارہ بیٹھ گئی. اور واقعی اس نے 2 سے 3 منٹ کے اندر ہر چیز اپنی اپنی جگہ پہ رکھ دی. چند ایک برتن جو پکانے کے دوران میلے ہوئے تھے وہ دھل کر اسٹینڈ پہ لگ چکے تھے, اور اب سلیب جو تھا وہ چمک رہا تھا, اور وہ بندہ کمال تھا. تم کب سے ریسٹورنٹ چلا رہے ہو؟ اب تو بہت عرصہ ہو گیا ہے. میں برتن لگاتا ہوں, تم سلیمان ماموں کو بلا لاؤ, انہوں نے بھی کھانا نہیں کھایا. ارے ہاں, وہ ماتھے پہ ہاتھ مارتی اٹھتی, پھر نگاہ اس کے سلور سمارٹ فون پہ پڑی جو میز پر رکھا. تمہیں پتا ہے ڈی جے کو تمہارا فون بہت پسند تھا. وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ جہاں سے کہنا جب اپنا یہ 1-2 لاکھ کا فون پھینکنا ہونا تو زبان جی کے باہر ہی پھینکے. وہ اداسی سے مسکرا کر بولی تو وہ ہنس دیا. ویسے یہ اس کے لگائے گئے تخمینے سے کہیں زیادہ مہنگا ہے. اچھا, اتنا قیمتی فون کیوں خریدا تم نے؟ خریدا نہیں تھا, گفٹ ملا تھا. اسپیشل گفٹ؟ کس نے دیا تھا؟ سمن اسپیشل. اچھا جاؤ, اب ماموں کو بلا کر لاؤ. وہ ٹال گیا تو وہ شانے چکاتی وہاں چلی گئی. ابا کا دروازہ بجا کر وہیں سے بلا کر واپس لاؤنج میں آئی تو وہ وہاں میز پر پلیٹس اور گلاس رکھ رہا تھا. وہ بڑے صوفے پہ بیٹھی اور ٹی وی کا ریموٹ اٹھا کر ٹی وی چلانے لگی. جس وقت ابا ذرا حیران سے باہر آئے, جہاں پاستے کی ڈش اٹھائے کچن سے نکل رہا تھا اور مزے سے اپنے کامدار جوڑے میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھی چینل بدل رہی تھی. ابا, ان کو دیکھ کر جلدی سے اٹھی اور جہاں کے ہاتھ سے ٹرے لے لی. سوری ماموں, ہم نے آپ کو اٹھا دیا, آپ نے کھانا نہیں کھایا تھا سو. ادھورا چھوڑ کر اس نے ان کی طرف پلیٹ بھائی. تھینک یو. ابا نے قدرے ناسمجھی سے کھانے کو دیکھا, پھر حیا کو. یہ تم نے بنایا؟ نہیں. جی ہاں نہیں. ویسے ماموں یہ اٹالین ریسیپی نہیں ہے, ذرا دیسی سٹائل میں بنایا ہے جیسے ممی بناتی ہیں. آپ کو پاستا میں قیمہ پسند ہے نا؟ ممی نے مجھے بتایا تھا. سلیمان صاحب چونک گئے تھے. اس کو دل توڑنے کا فن آتا تھا تو دل ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے کا فن بھی آتا تھا. صرف اور صرف ابا کے لیے, کیونکہ اسے یاد تھا کہ ابا نے کھانا نہیں بنایا. وہ اپنی جگہ گنگ بیٹھی تھی. اب اسے احساس ہوا تھا کہ وہ رف ٹف رہنے والا بندہ بھوکا بھی سو جاتا, مگر رات کے 1 بجے اگر اس نے اتنا اہتمام کیا تھا تو اپنے ماموں کے لیے کیا تھا. ابا نے کھانا نہیں کھایا تھا, اسے شدت سے اس چیز کا احساس تھا, اور وہ اس سے ذرا کھچے کھچے سے رہتے تھے. اور حیا کو خود اب یاد آیا کہ قیمے والا پاستا تو ابا کا پسند کا تھا. وہ جانتی تھی کہ اس عمل سے جہاں نے اپنے اور ابا کے درمیان حائل برف کو پگھلانے کی کوشش کی تھی.
پاستا بہت مزے کا تھا، منہ میں جاتے ہی گھل جانے والا۔ سلیمان صاحب نے تعریف نہیں کی، مگر ان کے چہرے سے ظاہر تھا کہ انہیں اپنا یوں خیال کیے جانا بہت اچھا لگ رہا تھا۔ وہ خود بھی بہت شوق سے پاستا کھا رہی تھی۔ ڈی جے کا یہ پہلا کھانا تھا جو اس نے ڈی جے کے بعد اس کا یہ پہلا کھانا تھا جو اس نے دل سے کھایا تھا۔ کونیا میں 2 لڑکیوں کا اغوا۔ ٹی وی پر اسکرین پہ BBC پہ یہ نیوز چل رہی تھی اور نیوز کاسٹر یہ پڑھ رہی تھی۔ اس پہ تینوں نے چونک کر سر اٹھایا۔ کونیا ترکی کا شہر تھا، جلال الدین رومی کا شہر۔ جہاں نے بجلی کی تیز سے ریموٹ اٹھایا اور چینل بدل لیا۔ کیا کہا اس نے کونیا؟ ابا جو ہاتھ روک کر اسکرین کو دیکھنے لگے تھے، چینل تبدیل ہونے پہ الجھ کر جہاں کو دیکھا۔ وہ سادگی سے مسکرایا۔ نہیں کونیا نہیں، اس نے کہا تھا کینیا۔ اور لینا۔ وہ ریموٹ ایک طرف رکھ کر انہیں پھر سے سرو کرنے لگا۔ ابا نے ذرا تذبذب سے سر ہلا دیا، گویا وہ اپنی سماعت کے دھوکہ دینے پہ الجھے ہوئے تھے۔ حیا نے جہاں کو دیکھا اور جہاں نے اسے، پھر دونوں نے زیر لب مسکرایا۔ ابھی وہ ابا کے سامنے ترکی کا امیج بحال رکھنا چاہتے تھے۔